लियो, ये हफ्ता आपके लिए मसरूफियत का हफ्ता साबित होने वाला है। प्लानिटरी एक्शंस लियोज को इस वक्त बहुत फेवर कर रहे हैं। बहुत दिलचस्प और अहम इवेंट्स इस हफ्ते आपके सामने पेश आएंगे। आप डिसाइसिव नेचर पर आ जाएंगे। ग्रे एरियाज में रहना इस हफ्ते से रिड्यूस होना शुरू हो जाएगा। कुछ मसरूफियत तो दीनी नौयत की होगी। ज़िलहज के दिन चल रहे हैं, बीच में यौम अरफात भी आएगा, ईद की मसरूफियात भी आएंगी। वो आपकी स्पिरिचुअल टेंडेंसी को बढ़ा देगी। उसे स्पिरिचुअली ही सेलिब्रेट करिए। गरीबों का ध्यान रखिए, यौम अरफात का रोज़ा रखिए। जो हज पर हैं वो तो अल्लाह ताला की हुक्म को बजा लाते हुए उन्होंने अपना सारा माल, अपना जिस्म कुर्बान किया। जो हज वाली इबादत है, इसमें हर ही तरह की कैपेसिटी यूज़ होती है। जिस्मानी क़ुव्वत भी, माल भी, एंड ऑब्वियसली एक्सर्शन भी होती है। लेकिन हाजियों को अल्लाह ताला की तरफ से बहुत कुछ मुयस्सर आता है। ये बात मुझे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं। हज की सआदत एक बड़ी सआदत है। लेकिन जो लोग हज पे नहीं हैं वो भी अपनी मज़हबी अकायद के मुताबिक अपनी जो स्पिरिचुअल टेंडेंसीज़ हैं, स्पिरिचुअल अचीवमेंट्स हैं, उनको करने की कोशिश करें। अदरवाइज़ भी प्लानिटरी एक्शंस लियोज को इस वक्त बहुत फेवर कर रहे हैं। बहुत दिलचस्प और अहम इवेंट्स इस हफ्ते आपके सामने पेश आएंगे। उनमें से फर्स्ट है आपका रूलिंग प्लैनेट सूरज आपके 11th एंगल पर है। आप डिसाइसिव नेचर पर आ जाएंगे। ग्रे एरियाज में रहना इस हफ्ते से रिड्यूस होना शुरू हो जाएगा। ग्रे एरियाज क्या कहते हैं कि किसी काम का फैसला ना कर पाना, इब्तदाई मुश्किलात से घबरा कर काम को छोड़ देने को दिल करना। ऐसी सिचुएशन इस हफ्ते से आपके सामने नहीं आएगी। यू बिकम अ डिसाइसिव पर्सन। ब्लैक एंड वाइट, करना है तो करना है, छोड़ना है तो छोड़ना है। और इसके लिए आपको प्रैक्टिस भी करनी चाहिए। मेरी ये एडवाइस है कि अगर आपके इरादे कमज़ोर हो रहा करते थे, दोहरी सोचों में, आइसोलेशन में, गम में या बुज़दिली में, तो इस सीज़न में आपको इसे कवर करना चाहिए। ऐसे काम करने चाहिए जिसमें आपकी एक्सपर्टीज़ हो और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करने की कोशिश करनी चाहिए। वो अपॉर्चुनिटी बिज़नेस नौयत की हो सकती हैं जिससे मनी मेकिंग हो। वो अपॉर्चुनिटी क्रिएटिव नौयत की हो सकती हैं जिसमें आप दूसरों के लिए कोई प्लान ऑफ एक्शन क्रिएट करें और क्लियर हो, लाउड हो, प्रॉफिटेबल हो, इजी हो, लॉन्ग लास्टिंग हो। ये प्लान्स आप बना सकते हैं। एंड आप ऐसी कैलकुलेशंस करें जिससे आप अपने एक्सपेंडिचर्स को कंट्रोल कर सकें, अपने लाइफ स्टाइल को अपग्रेड कर सकें, अपनी फैमिली की सिक्योरिटीज़, फ्यूचर सिक्योरिटीज़ को इन्हेंस कर सकें, अपनी लाइफ में कंफर्ट ला सकें, ज़्यादा स्पीडी सक्सेसेस हासिल कर सकें। वेलफेयर प्लान करिए। जो आपसे कम लकी लोग हैं, आपको फैसिलिटीज़ हासिल हैं, आप उन फैसिलिटीज़ को इतना बढ़ाएं कि वो एक ग्रुप ऑफ पीपल को काफ़ी हो जाए। पार्टनरशिप्स करिए। दोहरा सोर्स ऑफ इनकम अपनाइए। ऐसे रिस्क लीजिए जो कि जदीदियत पर मबनी हो। एआई में इन्वेस्ट करिए, ऑनलाइन ट्रेडिंग करिए, सोशल मीडिया एक्टिविटीज़ करिए। सम सॉर्ट ऑफ ये सब चीज़ें इस वक्त आपके लिए आपके रूलिंग प्लैनेट की वजह से फेवरेबल है। फिर आपके लिए मार्स इस वक्त 10th एंगल पर है एंड मार्स इज सो पॉजिटिव ऑन योर 10th एंगल। 10th एंगल मीन्स योर सोर्स ऑफ इनकम। 10th एंगल मीन्स आपकी बेरोज़गारी का खात्मा। 10th एंगल मीन्स आपकी वर्थ ऑफ लाइफ इंक्रीज़ करना, लाइफ स्टाइल अपग्रेडेशन। एंड प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई डिसीजन लेना है तो वो लिया जा सकता है। कोई मुकाबले में हिस्सा लेना है तो वो लिया जा सकता है। कोई अनसॉल्व्ड सिचुएशंस हैं और वो आपको अक्सर ही तंग करती हैं, उन्हें सॉल्व करने की कोशिश की जा सकती है। नाराज़गियों को दूर किया जा सकता है। नया प्लान ऑफ एक्शन फॉर द बिजनेस परफॉर्म किया जा सकता है। स्टार्टअप्स किए जा सकते हैं, इन्वेस्टमेंट्स की जा सकती हैं। या लास्टली आप अपने जिस्मानी कमज़ोरियों को दूर करने की कोशिश कर सकते हैं। ये सब आपके लिए इस वक्त मार्स के इवज़ पॉजिटिव है। मरकरी 11th एंगल पर सूरज के साथ डबल स्ट्रेंथ, लर्निंग स्किल्स, नॉट ओनली इन द एजुकेशन बट इन द लाइफ लेसन्स। यू गेट सम न्यू एक्सपीरियंसेस, गेट न्यू कनेक्शंस, न्यू पब्लिक रिलेशंस,
new personal relations, new opportunities. This is all expected. Your communication will be magical. Your learning skill will be easy. قوت حافظہ کا تیز ہونا. ایسے اسٹوڈنٹ لیوز جو اس بات کی شکایت کیا کرتے تھے کہ وہ بہت تیاری کرتے ہیں لیکن ڈیورنگ دا ایگزام ان کا مائنڈ بلینک ہو جاتا ہے. بٹ بائی رولز آف اسٹرالوجی ڈیورنگ دا سن، سورج کی سپورٹ، ان کا مائنڈ بلینک نہیں ہوگا. دے بیکم بریو. چھائے رہیں گے لیو اسٹوڈنٹس اپنے ایگزامز میں، اپنی تعلیمی سرگرمیوں میں، یا ایسی چیزوں کو سیکھنے میں جو فیوچر سے ریلیٹڈ ہیں. عمومی تعلیم اب آبسلیٹ ہوتی جا رہی ہے. ایز یو نو، میں تعلیمی سسٹم کا ماہر نہیں ہوں، لیکن یہ بات تو طے ہے کہ تعلیمی سرگرمیوں کے نئے دور میں ہم انٹر ہو چکے ہیں، اور یہ نیا دور وہی لوگ انجوائے کر پائیں گے جو نئی اور جدید تعلیم سے مستفید ہوں گے. جنہوں نے ابھی بھی اولڈ اسٹریٹجیز اپنائی وہ کہیں نہ کہیں ریگریٹ میں ضرور جائیں گے. وینس آپ کے 12th اینگل پر ہے. It is a little bit slow in your emotions, so be careful in your love side, be careful in your love relations, be careful in your romantic emotions. وینس جتنے دن اب آپ کے 12th اینگل پر رہے گا یہ تھوڑا سلو ڈاؤن رہے گا. آپ کے لیے سیٹرن 9th اینگل پر ہے, so it is highly supportive for your physical health, mind health, ideas, traveling, and obviously اس سے وہ جو ججمنٹل ابیلٹیز ہوتی ہیں, کسی بندے کی نیت جج کرنا, کسی پلان کی جو گہرائی ہے اسے جج کرنا, کسی دھوکے یا چیٹنگ سے بچنے کے لیے جو کلیورنیس یا شارپنیس چاہیے ہوتی ہے, یہ سب سیٹرن سے مل جاتی ہے. سو اٹ از ناٹ ایزی کہ لوگ اب آپ کو دھوکہ دے دیں. اگر آپ خود کھا جائیں اور آنکھیں بند رکھیں کبوتر کی طرح تو آپ کی مرضی, ادروائز اٹ از ویری پاسبل کہ آپ سازشوں کو, اپنے خلاف ہونے والے دھوکے کو جج کر جائیں گے اینڈ اس سے بچ سکتے ہیں. اور بلنٹلی بچا کریں, مطلب یہ نہیں کہ کوئی دھوکہ دے رہا ہے تو تب بھی آپ اس سے ریلیشن بنانے کی کوشش کریں. دھوکہ باز کبھی نہ کبھی آپ کو تنگ ضرور کرے گا, تو اپنے آپ کو سنبھال کر رکھیے. جس طرح آپ اپنے آپ کو بیماریوں سے بچاتے ہیں, جس طرح آپ اپنے آپ کو بری عادتوں سے بچاتے ہیں, اسی طرح اپنے آپ کو دھوکے سے بھی بچانے کی کوشش کیا کریں. آپ کے لیے یورینس 11th اینگل پر ہے 25 اپریل سے, اینڈ اٹ از این آئیڈیل اینڈ ریولیوشنری سیزن فار جمپنگ اسٹائل سکسیسز unexpectedly with less efforts. تھوڑی سی بھی محنت کریں گے تو بڑی کامیابیاں حاصل کر پائیں گے. جوپیٹر نے بھی اگلے کچھ دنوں میں آپ کے فرسٹ اینگل پر آ جانا ہے. میں نے جوپیٹر کی ایک الگ ویڈیو بھی بنائی ہے, اس کو بھی ایک نظر دیکھ لیجیے گا. اینڈ دیٹ از آئیڈیل ایٹ in the month of June, so on for 1 year. So it means لیوز کے اوپر جتنی بھی کامیابیاں ڈیو تھیں اور وہ کسی وجہ سے حاصل نہیں کر پا رہے تھے, اب وہ حاصل کر پائیں گے. بٹ اس دوران وہ لیوز جو اپنے آپ کو بالکل ہی بیمار کر چکے ہیں, ایسے لیوز جن کے پاس کرنے کو ہی کچھ نہیں ہے, وسائل کی کمی ہے یا ہمت کی کمی ہے یا ارادوں کی کمی ہے یا پلاننگ کی کمی ہے, ان لیوز کو میرا مشورہ ماننا چاہیے کہ وہ سورہ شمس کی تلاوت ضرور کریں ان بڑے 10 دنوں میں ذی الحج کے, اسپیشلی آن یوم عرفات. سو ان دنوں جو بھی سورہ شمس کی تلاوت کرے گا وہ ایکسٹرا بلیسنگز تو بہرحال اس کے پاس آئیں گی جو خیر اور برکت کی وجہ بنیں گی. اور ایز اے لیو بائی رولز آف جیمولوجیکل آرٹ آف ہیلنگ, اگر آپ روبی پہنیں یاقوت, اگر آپ بلو سفائر پہنیں نیلم, تو یہ آپ کے لیے الگ سے ایک کیٹلسٹ بیہیو کرے گا جس سے آپ کی ڈیلی روٹین پرفارم کرنا آسان ہو جائے گی. اگر روبی پہنے تو 10 کیرٹ کا, بلو سفائر پہنے تو 10 کیرٹ کا, اچھی کوالٹی کا لیجئے. تھوڑا بہت انٹرفیئر تو کرتے ہیں یہ جیولر حضرات, تھوڑا ہیٹ دیتے ہیں, تھوڑا کلر انہینس کرنے کی, دیٹ از ایکسیپٹیبل. اگر سٹون نیچرل ہے تو جدید تحقیق کے مطابق وہ آپ کے کام آئے گا. ہم نے ویسے بہت اچھے سٹونز ان کے اوریجن سے امپورٹ کر کے اپنے سٹور پر لسٹ کر دیے, اور ان اسپرچول ڈیز میں ہمیشہ ہی ایسٹرو جیمز, چاہے وہ رمضان والی عید ہو چاہے وہ یہ ذی الحج والی, ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایسے لیوز جو ہیلنگ سٹون افورڈ نہیں کر سکتے تھے انہیں ایک میجر ڈسکاؤنٹ دیا جائے
ان ایونٹس میں تاکہ وہ بھی ان خوشیوں میں شامل ہو سکیں. سو ایسٹرو جیمز کے آن لائن اسٹور پر اس وقت 40% ڈسکاؤنٹ ہے. دنیا بھر میں ڈیلیوری فری ہے, آپ کہیں سے بھی آرڈر کر سکتے ہیں. آپ کو سٹون آپ کے ڈور سٹیپ پر میسر آ جائے گا. ان دنوں تھوڑا رش ہے, سٹاک بہت تیزی سے ختم ہو رہا ہے, لہٰذا ہماری کوشش ہے کہ جلد از جلد آپ تک پہنچایا جائے. تھوڑا دیر سویر ہو تو اس کے لیے پہلے سے اپالوجیز ایکسیپٹ کریے. میں نے کوشش کی لیوز جتنے بھی آسٹرولوجیکل ایونٹس, جتنے بھی دلچسپ واقعات اس ہفتے آپ کے سامنے آنے والے تھے, اس کو آسان اردو میں کر کے آپ کی خدمت میں نے پیش کیا. اگر میرا یہ ولاگ ان نعمتوں کو سمجھنے میں مددگار ثابت ہوا ہو تو اپنی محبتوں کا اظہار چینل کی سبسکرپشن کی صورت میں کر دیجیے گا, اس سے ذرا ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. اگلے ہفتے مزید اچھے ٹاپکس اور جدید ریسرچز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.